مولا کریم قیامت کے دن ان کو انبیاء کے ساتھ جو وعدہ کیا ہے کہ انبیاء کے ساتھ ہوں گے سچے تاجر اور امانت دار، ان کو وہ حیثیت نصیب فرما کہ انبیاء کے سب میں کھڑے ہوں۔ لیکن کاروبار کرتے وقت ایک بہترین اصول نہ چھوڑیے، رحم اللہ رجلا سمحا اذا باع، سمحا اذا اشترى، سمحا اذا قضى، سمحا اذا اقتضى۔ خریدتے وقت، بیچتے وقت، تقاضا کرتے وقت، فیصلہ دیتے وقت نرمی کو نہ چھوڑے۔ یہ قسمت ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں فلاں مافیا اٹھا اور اس نے اتنا ریٹ بڑھا دیا، یہ کیلکولیشنز آپ کی ہیں۔ شریعت کہتی ہے ان اللہ هو المسعر، ریٹ اللہ مقرر کرواتے ہیں، آزمائش ہوتی ہے۔